أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم برحمتك يا أرحم الراحمين يا پروردگار ہمارا جو آج کا دن ہے اس میں اپنی برکتوں اور رحمتوں کو شامل فرما دے اور ہمارے سفر کو مبارک بنا دے تاکہ ہمارے آج کے جو بھی پلانز ہیں وہ ٹائملی ہو سکیں۔ اچھا جی، ایسا ہے کہ سوک ویلی کو ہم خیر آباد کہہ رہے ہیں، صبح کے 8 بجنے اور ہم یہاں سے جا رہے ہیں باشو کی طرف۔ سوک ویلی بہت خوبصورت ہے، بہت ہی زیادہ چشموں والی وادی ہے اور اس کی سڑک پر بھی پانی کے چشمے جو ہے وہ آپ کو نظر آ رہے ہوتے ہیں، تو بڑا ہی ایک کول سی فیلنگ دیتے ہیں آپ کو۔ اور اب ہم یہاں سے نکل رہے ہیں اور ہم جائیں گے سیدھے باشو کی طرف۔ اب پلان میں یہ شامل ہے کہ باشو ویلی، ہفتہ 10 دن پہلے وہاں پر کوئی ایکسیڈنٹ بھی ہوا ہے اور کچھ لوگوں کی ہلاکت بھی ہوئی ہے، اور میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ باشو ویلی اچھی ہے، خوبصورت ہے، لیکن اس کو بائک کے اوپر کرنا بیوقوفی ہے، یعنی کہ بہت بائک کے نقصان بھی ہوتے ہیں وہاں پہ اور بہت سٹیپ چڑھائیاں ہیں اور بہت موڑ ہیں، بہت گندا سا ٹریک ہے، تو اس ٹریک کو کرنا میرے خیال سے بائک کے اوپر مشکل کام ہے اور رسک میں لینا نہیں چاہ رہا۔ جی جناب، تو ہم ایک مرتبہ پھر سے جی ایس آر پہ آ گئے ہیں، جگلوٹ اسکردو روڈ، اور جیسے ہی ہم شنگریلا ریزورٹ سے باہر نکلے تو ساتھ ہی بیوٹیفل بلتستان لو پاکستان، کتنا خوبصورت کر کے لکھا ہو۔ اور جیسے ہی ہم وہاں سے باہر آئے ہیں تو ہمیں، میں نے کنفرم کیا تو انہوں نے بتایا کہ یہاں سے کوئی 15-16 کلومیٹر کے فاصلے پہ باشو کا ٹریک سٹارٹ ہوتا ہے، تو باشو کا ٹریک سٹارٹ ہوتا ہے، ہم وہاں پہ بہت ساری کہہ رہے جیپیں کھڑی ہیں، آپ کو مل جائیں گی۔ سو جے ایس آر بہت خوبصورت، بہت زبردست ایفرٹ ہے یہ اس روڈ کو بنانے میں، اور آپ یقین کریں کہ اس روڈ کے اوپر بائک چلانے کا جو مزہ ہے وہ بہت اعلیٰ ہے، خاص طور پہ جب آپ آف روڈ کے بعد اس روڈ پہ آتے ہیں تو اللہ کا شکر بھی ادا کرتے ہیں اور آپ کو بہت مزہ آتا ہے اس روڈ پہ ٹریول کر کے۔ آپ سامنے دریا میں طغیانی دیکھیں، کیا بات ہے، کیسا خوفناک ہے انڈس ریور۔ جی جناب، تو اس وقت میں باشو کے ٹریک پہ موجود ہوں اور میں اپنی بائک پرسنلی آگے نہیں لے کے جانا چاہ رہا تھا، اور میں نے یہاں پہ جی والوں سے بات کی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو سنگل آدمی کو بھی ایڈجسٹ کر لیں گے کسی طریقے سے۔ سو میں آپ کو دکھاتا چلوں کہ یہ ٹریک ہے، یہاں پر آپ کو بہت ساری جیپس اور لوگوں کی پارکنگ جو ہے وہ نظر آ جائے گی، اور یہ جو ہے ٹریک جا رہا ہے، یہ باشور کی طرف جا رہا ہے، اور اگر میں آپ کو دکھاؤں تو یہ لکھا ہوا ہے باشو، باشو راول پنڈی 606 کلومیٹر، خزر، ہنزہ، چلاس، استور، گلگت اور جگلوٹ، یہ سب کے ڈسٹنس جو ہے وہ یہاں سے لکھے ہوں۔ سو دیکھیں کوئی بندہ اگر آتا ہے تو ہم جو ہے وہ اس کے ساتھ انشاءاللہ اس باشو کے ٹریک کو کریں گے۔ اس وقت جو ہے میں باشو کے ٹریک کے لیے نکل رہے ہیں اور جیپ کی چھت پہ بڑھ کے جانا ہے، سو لیٹس سی کیسا ٹرپ رہتا ہے، فرسٹ ایکسپیرینس، وہ بھی اتنے مشکل ٹریک پہ اور وہ بھی چھت پہ بیٹھ کے جیپ۔
बशो वैली में मौजूद हूँ और बड़ा ही डिफरेंट एक्सपीरियंस। मैं आज तक कभी भी जीप के ऊपर बैठ के ऑफ रोड पर नहीं गया, बट फर्स्ट टाइम लाइफ में ऐसा हुआ कि मैं जीप की छत पर बैठ के आया हूँ। आप सबको पता है कि मैं बाइक पर टूर कर रहा हूँ, तो बशो वैली में मैंने अपना बाइक लाना मुनासिब नहीं समझा। उसकी वजह यह है कि बशो का ट्रैक बहुत ज़्यादा ऑफ रोड है, आप अपनी बाइक को बर्बाद करने वाली बात है। और दूसरे नंबर पे ये है कि मैं अकेला आदमी हूँ, तो मैंने जब उनसे रिक्वेस्ट की कि सर मैं अकेला आदमी हूँ, आप मुझसे कुछ पैसे ले लें तो मुझे ऊपर ले जाएं, तो उन्होंने कहा ठीक है लेकिन आपको जीप की छत पे बैठ के जाना होगा। तो मैंने कहा ये तो और अच्छी बात है, मैंने कहा ख़तरनाक तो नहीं है? तो उन्होंने कहा नहीं है। तो मैं छत पर बैठ के आया हूँ, लेकिन जैसे ही बशो वैली में एंटर हुआ हूँ सारी थकावट दूर हो गई है। वैसे मैं आपको एक बात बताऊँ कि जब बशो वैली में आते हुए मैं जब जीप की छत पर बैठा तो मैं बड़ा एक्साइटेड था, बट जैसे जैसे जीप चलना शुरू हुई तो वो लोहे के पाइप थे ऊपर, और जब जीप पूरी की पूरी हिलती थी तो आप यकीन करें उसने मेरे बाजू और मेरी कमर हिला के रख दी है। इतना मैं पिछले 7 दिनों में नहीं थका जितनी सख्त मुझे जो है थकावट इसे 1 घंटे में होगी। बहरहाल एक अच्छा एडवेंचर था और हम ऊपर आए हैं बशो में। बशो बहुत खूबसूरत वैली है, और ज़्यादा बातें नहीं करते, चलें अब आपको बशो वैली एक्सप्लोर करवाते हैं।